مذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد نصوا من الوهاب. حضرت طفيل ذو النور رضي الله تعالى عنه. بعثت کے پہلے 3 سالوں میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نہایت رازداری کے ساتھ فریض تبلیغ عطا فرماتے رہے. جب 4th سال کا آغاز میں فصد بما تمر معارضا المشرکین تم کو جو حکم دیا جاتا ہے اس کو علانیہ بیان کرو اور مشرکوں کی طرف سے منہ پھیر لو کا فرمان الہی نازل ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت حق کو آشکارا کر دیا اور شرک و جہل کی مذمت علانیہ فرمانے لگے. اس سے مشرکین قریش کے غیظ و غضب کا آتش فشاں پوری قوت سے پھٹ پڑا. وہی لوگ جو سالہ سال سے آپ کے خلق عظیم، دیانت، امانت، صدق شعاری اور طہارت نفس کے مداح تھے، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کے پیاسے اور در پہ آزر ہو گئے. کوئی ایذا اور کوئی تکلیف ایسی نہ تھی جو انہوں نے محسن انسانیت اور آپ کی دعوت کو قبول کرنے والوں کو نہ پہنچائی، لیکن اپنی تمام جفاکاریوں اور ستم رانیوں کے باوجود جب انہوں نے دیکھا کہ اہل حق کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے تو ان بدبختوں نے دانۂ کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو ساحر کہنا شروع کر دیا. وہ دل میں خوب سمجھتے تھے کہ ان کی یہ بات محض افتراء ہے، لیکن ناواقف اور اجنبی لوگ ان کی باتوں پر یقین کر لیتے تھے اور اس طرح قبول حق کی سعادت سے محروم رہ جاتے تھے. اس زمانے میں مشرکین مکہ نے ایک دن سنا کہ دوس کے رئیس طفیل بن عمرو مکہ آ رہے ہیں. طفیل اس سے پہلے بھی مکہ آتے جاتے رہتے تھے، لیکن اب کی بار ان کی آمد کی خبر نے مشرکین کو ایک عجیب خلجان میں مبتلا کر دیا. دوس عرب کا ایک طاقتور قبیلہ تھا جو یمن کے ایک گوشے میں ایک پہاڑ کے دامن میں آباد تھا. یہ لوگ یوں بھی بڑے جوان مرد اور آسودہ حال تھے، اور پھر انہوں نے اپنی آبادی کے گرد ایک مستحکم حصار بھی تعمیر کر رکھا تھا جس کی وجہ سے نواحی علاقوں پر ان کی دھاک بیٹھی ہوئی تھی. طفیل بن عمرو دوسی ایک خوشگو شاعر اور صاحب حیثیت آدمی تھے. اس کے ساتھ ہی وہ حسن بصیرت اور اصابت رائے سے بھی بہراور تھے. انہی اوصاف کی بدولت قبیلہ دوس میں ان کی بڑی عزت و توقیر تھی. مشرکین قریش نے جب ان کے عزم مکہ کی خبر سنی تھی تو انہیں قدشہ پیدا ہوا تھا کہ یہ شخص جو اپنے قبیلے میں بڑے اثر و اختیار کا مالک ہے کہیں ہادی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے متاثر نہ ہو جائے. اس کا دتراک سوچنے کے لیے وہ سر جوڑ کر بیٹھے اور یہ طے کیا کہ طفیل کا پرتباک خیر مقدم کیا جائے اور ان کے قاتل مدارات میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی جائے. اس کے ساتھ ساتھ ان کو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اتنا بہکایا جائے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سخت متنفر ہو جائیں اور آپ کی کسی بات پر کان نہ دھریں. طفیل جو ہی مکہ میں وارد ہوئے، مشرکین نے اپنے منصوبے کے مطابق انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا اور پھر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ان کے کان بھرنے شروع کر دیے. خود طفیل رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ قریش کا جو آدمی ملتا تھا وہ مجھے یہی باور کرانے کی کوشش کرتا تھا کہ تم ہمارے معزز مہمان ہو اور یہاں کے مقامی حالات سے ناواقف ہو. ہم ازراہ خیر خواہی تمہیں بتا دیتے ہیں کہ ہمارے قبیلے کا ایک شخص محمد بن عبداللہ نے کچھ عرصے سے ہمیں ضبطے میں ڈال رکھا ہے. اس نے ہماری جمعیت پراگندا کر دی ہے اور ہمارے سب کام ابتر کر دیے ہیں. اس کی باتیں جادو کا حکم رکھتی ہیں. وہ اپنی طاقت لسانی سے میاں بیوی، باپ بیٹے اور بھائی میں تفرقہ ڈال دیتا. ہمیں ڈر ہے کہ کہیں تم اس کے دام میں نہ پھنس جاؤ. بس ہمارا یہ دوستانہ مشورہ ہے کہ نہ اس سے بات کرو اور نہ اس سے کچھ سنو. قریش کی باتوں نے مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایسا نافر اور وحشت زدہ کیا کہ میں نے اپنے کانوں میں روئی ٹھونس لی تاکہ اگر اتفاق سے کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو جائے تو وہاں نبوت سے نکلی ہوئی کوئی بات میرے کانوں میں نہ پڑ جائے. قدرت کے کھیل نرارے ہیں. ایک دن طفیل علیہ الصباح حرم کعبہ میں گئے تو دیکھا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس نماز پڑھ رہے ہیں. معلوم نہیں کہ وہ اس دن کانوں میں پمبا رکھنا بھول گئے تھے یا پمبا کانوں سے نکل گیا تھا کہ جو آیات حضور صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما رہے تھے وہ انہوں نے سن لیا. کلام ہو خالق عرض و سما کا اور جاری ہو زبان رسالت پر.
طفیل جیسے سلیم التبع شخص اس سے متاثر ہوئے بغیر کیسے رہ سکتے تھے؟ انہیں یوں محسوس ہوا کہ قلب و جگر میں ٹھنڈک پڑ گئی ہے۔ دل میں سوچا کہ اے طفیل، تو کیسا احمق ہے کہ قریش کے جھانسے میں آ گیا، کیا تو خود صاحب عقل و شعور نہیں ہے؟ خدا نے تجھے شعر و شاعری کی صلاحیت بخشی ہے اور تو خود کسی کلام کا محاسن و عیوب کی بخوبی پرکھ سکتا تھا، پھر کون سی ایسی الجھن ہے جس کا فیصلہ تو نہ کر سکے؟ ان صاحب سے مل کر معلوم تو کرو کہ وہ کیا کہتے ہیں، اگر ان کی بات قابل قبول ہو تو تمہیں مان لینی چاہیے، ورنہ کوئی زبردستی تو ہے نہیں۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہو کر واپس تشریف لے چلے تو طفیل بھی پیچھے پیچھے ہو لیے۔ جب آپ کاشنائے اقدس پر پہنچے تو طفیل ماں سامنے آ گئے اور یوں عرض پیرا ہوئے، اے صاحب، آپ کی قوم نے تو مجھ سے آپ کی ذات اور آپ کی دعوت کے بارے میں یہ باتیں کہیں، ان سے متاثر ہو کر میں نے اپنے کانوں میں روئی ٹھونس لی تاکہ آپ کی آواز نہ سن سکوں، لیکن ابھی حرم میں خدا نے مجھے آپ کی آواز سنائی دی۔ آپ جو کچھ پڑھ رہے تھے مجھے بہت اچھا معلوم ہوا، اب میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا تفصیل سے مجھے بتائیں کہ آپ کیا کہتے ہیں۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے اسلام کے محاسن بیان فرمائے اور پھر قرآن کریم کا کچھ حصہ سنایا۔ ابو الفرج اصفہانی نے ابن کلبی کے حوالے سے لکھا ہے کہ اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ اخلاص اور معوذتین کی تلاوت فرمائی۔ اصناف سخن سے بالا تر یہ شیریں کلام سن کر طفیل پر وجد طاری ہو گیا اور ان کے دل نے گواہی دی کہ یہ انسانی کلام نہیں ہے۔ بے اختیار پکار اٹھے، خدا کی قسم میں نے آج تک نہ اس سے بہتر کلام سنا اور نہ آپ کی باتوں سے بڑھ کر کوئی حکمت اور مبنی بر انصاف بات کبھی سنی۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں اور آپ کی دعوت مجھے دل و جان سے قبول ہے۔ یوں حضرت طفیل آنن فانن نعمت اسلام سے بہرحاب ہو گئے اور وہ ساری تدبیریں جو مشرکین قریش نے ان کو سعادت ایمان سے محروم رکھنے کے لیے کی دھری کی دھری رہ گئی۔ طفیل رضی اللہ تعالی عنہ مکہ سے چلنے لگے تو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اپنی قوم کا سردار ہوں اور وہ مجھے بہت مانتی ہے، اگر آپ اجازت دیں تو وطن جا کر اس کو دعوت اسلام دو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، تم اپنے اہل قبیلہ کو حق کی طرف بلا سکتے ہو۔ انہوں نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ، دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے کوئی ایسی نشانی عطا فرمائے کہ دعوت کا کام میرے لیے آسان ہو جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، الہی، اس کو کوئی نشانی عطا فرما۔ محبوب کبریائی کی دعا لے کر طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے وطن کی طرف روانہ ہو گئے۔ طویل سفر کے بعد جس دن وہ اپنی بستی کے قریب پہنچے تو سورج غروب ہو چکا تھا، ساری وادی اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ راستہ دو پہاڑوں کے درمیان سے ہوتا ہوا بلندی سے نشیب کی طرف دوس کی آبادی سے ملتا تھا۔ گھٹا ٹوب اندھیرے میں ناہموار پہاڑی راستے پر اونٹ کو نیچے کی طرف لے جانا بڑا کٹھن کام تھا۔ اس وقت ایک عجیب واقعہ رونما ہوا۔ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہی نیچے کا رخ کیا، ان کا چہرہ ماہ تاباں کی طرح روشن ہو گیا اور اس میں پھوٹ پھوٹ کر نکلنے والی روشنی نے ارد گرد کی فضا کو منور کر دیا۔ صاحب استیاب حافظ ابن عبد البر لکھتے ہیں کہ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت اپنے قبیلے کے ایک گھر کو دیکھ رہے تھے۔ یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر تھا۔ معلوم نہیں اس وقت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں کیا خیال آیا کہ انہوں نے بڑے تجرے سے دست دعا اٹھائے اور آسمان کی طرف منہ کر کے کہا، بار الہ، چہرے پر نہیں کسی اور جگہ پر اس نشانی کو منتقل فرما دے۔ ابھی یہ الفاظ ان کے منہ ہی میں تھے کہ روشنی اس کوڑے میں منتقل ہو گئی جو ان کے ہاتھ میں تھا۔ اب راستہ اترتے وقت کوڑا مشعل کا کام دے رہا تھا۔ یہی وہ نشانی تھی جس کی وجہ سے تاریخ میں ذوالنور کے لقب سے مشہور ہوئے۔ تھکے ماندے گھر پہنچے تو کسی سے بات چیت کیے بغیر فوراً سو گئے۔ صبح ہوئی تو ان کے ضعیف العمر والد ملنے کے لیے آئے۔ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے مخاطب ہو کر بولے، ابا، مجھ سے پرے رہیے، میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں، حاذا فراق بینی و بینک۔ باپ نے حیران ہو کر پوچھا، کیوں جانے پدر؟ جواب دیا، اسلمت واتبعت دین محمد، میں نے اسلام قبول کر لیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی پیروی اختیار کر لی۔
باپ بھی سعید الفطرت تھے، انہوں نے کوئی تلخ جواب دینے کے بجائے فوراً کہا، فدینی دینک، جو تمہارا دین ہے وہی میرا دین ہے۔ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ فرط مسرت سے گلنار ہو گیا، بولے، اچھا تو آپ غسل کر کے پاک کپڑے پہنیے اور پھر میرے پاس آئیے۔ جب وہ غسل کر کے اور کپڑے بدل کر دوبارہ بیٹے کے پاس آئے تو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اسلام کی تلقین کی اور مکے میں اپنے قیام اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی ملاقات کی رودات بیان کی۔ وہ پہلے ہی بیٹے کے ساتھ دینے کا اقرار کر چکے تھے، اب بلا تامل کلمہ شہادت پڑھ لیا اور دین حق کے علم برداروں میں شامل ہو گئے۔ اس کے بعد بیوی کی باری آئی، طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے بھی وہی بات کہی جو اپنے والد سے کہی تھی۔ انہوں نے کہا، قربان جاؤں، آخر مجھ سے کون سا قصور سرزد ہوا کہ تم مجھ سے منہ موڑ رہے ہو؟ انہوں نے کہا، اسلام نے میرے اور تمہارے درمیان افتراق کی خلیج حائل کر دی ہے، میں مسلمان اور تم مشرک، میرا اور تمہارا نباہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بیوی بھی سعادت مند تھی، فوراً کہا، میں بھی تمہارے دین اختیار کرتی ہوں، لیکن ذرا مجھے یہ تو بتاؤ کہ یہ ہے کیا؟ تو فیل بولے، پہلے معبود ذوشورا قبل دوس کے بت کا نام میں جاؤ، اس کے چشمے میں غسل کرو اور پاک کپڑے پہن کر میرے پاس آؤ۔ قبیلے کی روایت کے مطابق اس معبود میں داخل ہونا اپنی تباہی کی دعوت دینے کے مترادف تھا۔ قاون کی انوکھی بات سن کر بیوی ڈر گئی اور کہنے لگی، میں نے تمہارے کہنے پر عمل کیا تو کیا کہیں ذوشورا ہمیں اور ہمارے بچوں کو اپنے قہر و غضب کا نشانہ نہ بنا لے؟ تو فیل نے خشم آلود لہجے میں کہا، بھلا بدھ بھی کسی کو نفع نقصان پہنچا سکتے ہیں، انہیں تو اپنی ہستی تک کا علم نہیں، جاؤ تم بے کھٹک غسل کرو، نتیجے کا ذمہ دار میں۔ وہ گئیں اور غسل کر کے آ گئیں۔ اب طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو تفصیل کے ساتھ اسلام کی تلقین کی اور وہ بھی حلقے بگوش اسلام ہو گئی۔ ایک روایت کے مطابق طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے بھی اس طرح دار اسلام میں داخل ہونے کی سعادت حاصل کی۔ اب حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قبیلے کو حق کی طرف بلانا شروع کیا، لیکن ان کی مسلسل کوششوں کے باوجود اہل دوس ان کی دعوت قبول کرنے پر آمادہ نہ ہوئے۔ ابن کلبی کا بیان ہے کہ ان کی شبانہ روز مساعی کے نتیجے میں دوس کا صرف ایک آدمی مسلمان ہوا اور انہوں نے نام کی تصریح نہیں کی، لیکن بعض علماء نے یہ قیال ظاہر کیا ہے کہ اسلام لانے والے صاحب ابو ہریرہ تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ قبیلہ دوس میں زنا کی کثرت تھی، چونکہ اسلام زنا کو نہایت سختی سے حرام ٹھہراتا ہے، اس لیے یہ لوگ اسلام کی طرف راغب نہیں ہوتے تھے۔ کئی ماہ کی جا غسل مسائی کے باوجود جب کوئی نتیجہ برآمد نہ ہوا تو حضرت طفیل رضی اللہ تعالی عنہ سخت دل شکستہ ہوئے اور جا کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، میری قوم بڑی ناہنجار ہے، میں سارے جتن کر چکا ہوں لیکن وہ قبول حق پر آمادہ نہیں ہوئی، آپ اس کی ہدایت کے لیے دعا فرمائیے۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دوست کے لیے بدعا کی درخواست کی۔ حضور خیر الخلائق تھے، طفیل رضی اللہ عنہ کی باتیں سن کر آپ نے ہاتھ اٹھائے اور دعا فرمائی، اللہم اہد دوسا، الہی دوست کو ہدایت دے۔ ایک اور روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ الفاظ بھی ارشاد فرمائے اور ان پر رحمت برسا۔ پھر آپ نے طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، جاؤ اور اپنے قبیلے کو نرمی اور محبت کے ساتھ پھر حق کی دعوت دو۔ اب جو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قبیلے میں واپس ہو گئے اور تبلیغ شروع کی تو ان لوگوں نے ان کی باتیں بڑے دھیان سے سنی، رفتہ رفتہ فواہش و منکرات سے متنفر ہو کر اسلام کی طرف راغب ہونے لگے۔ پھر ہادی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا یہ اثر ہوا کہ تھوڑے ہی عرصے میں دوس کے متعدد گھرانے سعادت اسلام سے شرف اندوز ہو گئے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ جس زمانے میں دوسی اسلام کی نعمت عظمیٰ سے بہریاب ہو رہے تھے، مکے میں اہل حق پر کفار کی چیرہ دستیوں نے شدت اختیار کر لی تھی۔ ابتلا کے اس دور میں حضرت طفیل مکہ آئے اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر درخواست کی کہ آپ ہمارے قلعے میں تشریف لے آئیے، دوس کا بچہ بچہ کٹ مرے گا لیکن آپ پر کوئی آنچ نہیں آنے دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت طفیل کے جذب اخلاص کی تعریف فرمائی، لیکن بعض امور کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت مکہ چھوڑنا پسند نہ فرمایا۔ فی الحقیقت منشائے ازدی یہی تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کا شرف اللہ تعالیٰ نے انصار کے مقدر میں لکھ رکھا تھا۔
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سن کر طفیل اپنے قبیلے میں واپس تشریف لے گئے اور پہلے کی طرح ہمتن تبلیغ و اصلاح میں مشغول ہو گئے، یہاں تک کہ کئی سال گزر گئے۔ اس دوران میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے اور بدر اور قندق کے معرکے بھی گزر گئے۔ شاید والد کی خدمت کا خیال تھا یا کوئی اور سبب کہ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 ہجری سے پہلے مدینہ نہ جا سکے۔ اس سال سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خیبر کے لیے تشریف لے گئے تو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ 270-280 گھرانوں کا ساتھ دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنے ساتھیوں سمیت بڑے ذوق و شوق سے غزوے میں شریک ہو گئے۔ علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہش پر حضور نے 200 مجاہدین کو خیبر پر یلغار کرنے والی فوج کے میمنہ پر مقرر فرمایا۔ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھی فتح مکہ تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے۔ حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ اس عرصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں پر بڑی نوازشیں فرمائی۔ فتح مکہ کے بعد سرور عالم سے اجازت لے کر اپنے قبیلے میں واپس چلے گئے اور پھر تبلیغ میں مشغول ہو گئے۔ فتح مکہ نے سارے اہل عرب کو اسلام کی طرف مائل کر دیا تھا۔ اب کی بار چند دن کے اندر اندر 400 آدمی نے حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سب کو لے کر غزوہ طائف کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور لڑائی میں سرگرم حصہ لیا۔ اس کے بعد وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال تک مدینہ منورہ میں مقیم رہے اور فیضان رسالت سے مقدور بھر بحریاب ہوئے۔ علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ نے طبقات میں لکھا ہے کہ فتح مکہ کے بعد حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ ان کے قبیلے میں ابھی تک ایک بت خانہ موجود ہے جس میں ذوالکفین نام کا ایک بت نصب ہے۔ دوس کے جو لوگ سعادت ایمان سے محروم ہیں وہ بڑے ذوق و شوق سے اس کی پرستش کرتے ہیں، اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیں تو اس بت خانے کو مسمار کر دوں۔ حضور نے فرمایا ہاں اس کو برباد کر دو۔ چنانچہ حضرت طفیل اپنے قبیلے کے چند مسلمانوں کے ساتھ گئے اور بت خانے کو منہدم کر کے بت کو آگ لگا دی۔ اس وقت شعر پڑھ رہے تھے، یا ذوالکفین لست من عبادک میلادنا اقدم من میلادک انی حششت النار فی فوادک۔ اے ذوالکفین میں تیری پرستش کرنے والوں میں نہیں ہوں، میری پیدائش تیری پیدائش سے پہلے کی ہے، میں نے تیرے دل میں آگ بھر دی ہے۔ غزوہ طائف کے موقع پر انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر ذوالکفین کی بربادی کا حال سنا تو آپ بہت مسرور ہوئے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد عرب میں فتنہ ارتداد کے شعلے بھڑکے تو حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمال استقامت اور عظیمت کا مظاہرہ کیا۔ اس فتنے کے استحصال میں بڑی سرگرمی دکھائی۔ جب مسلمہ کذاب کے خلاف مہم بھیجی گئی تو وہ اس میں بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ شریک ہوئے اور جنگ یمامہ میں مردانہ وار لڑ کر اپنی جان راہ حق میں قربان کر دی رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت طفیل کی زندگی کے مزید حالات کتب سیر میں نہیں ملتے۔ اولاد میں صرف ایک بیٹے عمر کا پتہ چلتا ہے، وہ بھی مرتدین کی سرکوبی میں بڑے سرگرم رہے۔ جب فتنہ ارتداد کا خاتمہ ہو گیا تو شام جانے والے مجاہدین میں شامل ہو گئے اور جنگ یرموک میں داد شجاعت دیتے ہوئے رتبہ شہادت پر فائز ہوئے۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل